वेलकम बैक। अब आगे बढ़ते हैं और कुछ जॉइंट फैमिली सिस्टम के हवाले से बात कर लेते हैं। पाकिस्तान में जॉइंट फैमिली सिस्टम एक कदीम और राइज निज़ाम है जिसमें कई नस्लें एक ही घर में एक साथ रहती हैं, जैसे वालिदैन, बच्चे, दादा दादी, चचा चचियाँ वगैरह। और यह निज़ाम माशरती ढांचे में एक अहम किरदार भी अदा करता है क्योंकि ख़ानदान के अफराद के दरमियान ताउन, जज्बाती सपोर्ट, बच्चों की बेहतर परवरिश और बुज़ुर्गों की देखभाल मुमकिन होती है। तहकीक और सर्वेस के मुताबिक देही इलाकों में तकरीबन 70 से 80% ख़ानदान और शहरी इलाकों में तकरीबन 40 से 50% ख़ानदान इस निज़ाम में रहते हैं, जबकि पाकिस्तान में जॉइंट फैमिलीज़ का तनासुब तकरीबन 60% है। इस निज़ाम के फ़वाइद के साथ साथ कुछ नुकसानात भी मौजूद हैं। हम माहिर नफ्सियात और इस्लामिक स्कॉलर से जानेंगे कि वो इस निज़ाम को किस तरह देखते हैं, इसके फ़वाइद और नुकसानात क्या हैं और इसे इस्लामी और नफ्सियाती नुक्ता नज़र से किस हद तक मुस्बत या मनफी समझा जाता है। हमारे साथ मौजूद है काशिफ फराज और मुफ्ती बहराम शाहिद। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? वेलकम टू जागो लाहौर। जी वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू वेरी मच। अच्छा काशिफ फराज साहब, सबसे पहले मेरा आपसे सवाल है कि जॉइंट फैमिली सिस्टम में जो बच्चों की परवरिश है या उनकी पर्सनैलिटी डेवलपमेंट है, उस पर क्या इफेक्ट होता है, वो किस तरह से होती है? देखिए, दोनों पहलू हैं इसके। अभी आप फरमा रही थी कि हमारे कल्चर का हिस्सा है ये। एक्चुअली ये कल्चर जो है ये सिर्फ हमारा नहीं, हमारे से मुराद मुसलमानों का नहीं। जिस माशरे में हम रहते हैं यहाँ हमारी मौजूदगी कुछ 1400 साल पहले से है, लेकिन ये माशरा जो है वो तकरीबन कोई 50,000 साल से अपनी जगह मौजूद है। तो हमसे पहले यहाँ पर रामायण का, महाभारत का और उस तरह की जो दीगर कुतुब थी उनका भी बहुत असर है। तो क्योंकि असरात कल्चर में जो है मज़हब के साथ साथ माशरत के, रहन सहन के, बर्ताव के मिलकर एक कल्चर बनाता है, तो उसमें बाज़ चीज़ें ऐसी भी आ जाती हैं जो ऐन इस्लामी नहीं होती या उनका हुक्म नहीं होता, हाँ राइज होती हैं, ये राइजुल वक्त हो जाती हैं। तो इसमें भी दोनों ही पहलू हैं। पहले मैं मुस्बत पहलू की बात करता हूँ, फिर नेगेटिव पहलू की बात करता हूँ। देखिए, सबसे बड़ा मुस्बत पहलू ये है कि बच्चे को इतना एतमाद होता है कि मेरे पीछे दादा दादी, वालिद वालदा, चचा ताया, कज़न, एक पूरी ताकत खड़ी है। एक बच्चे को जब ये एहसास पैदा हो जाए कि उसके पीछे एक पूरी फोर्स खड़ी है, तो उसकी जो नफ्सियाती ज़िंदगी या नफ्सियाती जो जहत है वो बहुत मजबूत हो जाती है, एतमाद बढ़ा जाता है, कम्युनिकेशन बड़ी अच्छी आ जाती है, बाहर बात बड़े अच्छे अंदाज में कर सकता है। फिर दुख सुख के साझे भी होते हैं एक दूसरे के, को प्रॉब्लम आई सब मिलके कर लेते हैं। ये नहीं कि आपके ऊपर ज़िम्मेदारी बहुत आ गई, ज़िम्मेदारी डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है। फिर ये कि बच्चा बड़ों की इज़्ज़त, छोटों से शफ़क़त सीखता है, पेशेंस कितनी सीखता है कि एक ही घर में रहना है, दूसरों की भी चॉइस है, उनकी भी लाइफ है, और कैसे पुकारना है, कैसे बात करनी है, कैसे प्राइवेसी का ख्याल करना है, ये चीज़ें बच्चा लर्न करता है। फिर ये बच्चे को पता चलता है कि भाई जिस घर में मैं रहता हूँ इनके साथ मेरे एवर लॉन्ग रिलेशनशिप है, एक ख़ानदान है मेरा। लेकिन इसके अब कुछ मनफी पहलू भी हैं। तो सबसे बड़ा मनफी पहलू है प्राइवेसी, कि जो सबसे बड़ी डिस्टर्बेंस होती है वो प्राइवेसी। खुसूसन जब बच्चियां जवान होती हैं तो उस घर में अगर उनके कज़न मौजूद हैं, आई मीन चचा के बेटे हैं, ताया के बेटे हैं, फूफो के बेटे हैं, तो उसमें इस्लाम जो है उस चीज़ को पसंद नहीं फरमाया, बल्कि हुक्म दिया गया है कि वो अपने ऐसे रिश्तों से जिनके साथ उनका मतलब शरीयत के हवाले से बहुत, एक तो होता है जिनके साथ आपका खूनी रिश्ता है, लेकिन उनसे हट के जितने रिश्ते हैं जिनसे निकाह हो सकता है, शादी हो सकती है, उनसे पर्दे का भी हुक्म दिया गया है। तो वो एक देखिए कंप्रोमाइज़ होता है। अब जितनी भी कोशिश कर लें या आप कह लें कि जी आप बहुत ट्राई करके उसको कर लेंगे, बट यू कांट डू दैट। फिर ये है कि जो मियाँ बीवी की अपनी प्राइवेसी है, उनके जो बेडरूम की अपनी प्राइवेसी है, उस प्राइवेसी के ऊपर भी बाज़ का सवालात भी उठते हैं, कंप्रोमाइज़ भी करना पड़ता है। इसी तरह से बाज़ का कुछ ऐसी बातें होती हैं जो मैनेज हो सकता है अपने वालिदैन से, अपने बहन भाइयों से करनी हो, लेकिन जब वो कज़नों तक पहुँचती हैं तो डेफिनेटली वो एक आम हो जाती है, किसी तक भी पहुँच सकती है। तो मेरा जो एक कॉन्फिडेंस है वो शेटर भी बहुत होता है। फिर एक ये भी है कि क्योंकि मुझे बहुत सारे लोगों के अंदर ऐसे रहना, जैसे ज़ुबान मेरे दांतों के अंदर रह रही, 32 दांत हैं तो 32 रिश्तेदार हैं, तो मुझे उनको कंप्रोमाइज़ करते करते कहीं अपनी चॉइस जो है, कहीं अपनी पसंद जो है वो सेक्रीफाइस करनी पड़ती है। तो नफ्सियाती तौर पे एक प्रेशर भी आता है मेरे ऊपर। सो साइकोलॉजिकली दोनों तरह के इसमें प्रॉब्लम जो है ना वो जॉइंट फैमिली नहीं है, प्रॉब्लम हमारा रवैया है। असल बात यह है कि जॉइंट फैमिली अच्छी या बुरी तब होगी जब हम ये देखें कि मेरा और आपका किरदार कैसा है। अगर अना अपनी हाइट के ऊपर है और मैं उस अना की वजह से किसी को कुछ समझता नहीं हूँ, या अगर मुझे गुस्सा बहुत आता है, या अगर मैं ज़िम्मेदारी का सबूत नहीं देता, या मैं दूसरों की ज़िंदगी में दखलंदाजी करता हूँ, तो यहाँ पर जॉइंट फैमिली सिस्टम एक नेमत की जगह एक जहमत बन जाती है। बिल्कुल ऐसे ही। अच्छा मुफ्ती साहब, आपसे मेरा क्वेश्चन है कि इस्लाम में जॉइंट फैमिली सिस्टम की क्या हैसियत है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। देखें जी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने
قرآن مجید میں ارشاد فرمایا کہ ہم نے تمہیں ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا، انسان کی تخلیق کے بعد اسے تخلیق کے مقصد سمجھائے۔ اور اگر اللہ رب العزت کے نظام کو دیکھا جائے تو جہاں سے حضرت انسان کا آغاز ہوا، انسان دنیا میں تشریف لائے، نسل انسانی نے وجود پایا، اس کے بعد افزائش ہوئی، انسانوں میں اضافہ ہوا، تو اللہ رب العزت کی طرف سے اسے مختلف گروہوں میں تقسیم کیا گیا، ڈیوائیڈ کیا جا رہا ہے۔ قرآن پاک میں اللہ نے واضح طور پر ارشاد فرمایا کہ ہم نے تمہیں مختلف گروہوں میں تقسیم اسی لیے کیا تاکہ تم ایک دوسرے کو پہچان سکو۔ مختلف قبائل بن گئے، مختلف ذاتیں بن گئیں، حالانکہ پیدا تو سارے ایک ہی حضرت آدم اور حضرت حوا علیہم السلام سے ہو رہے ہیں۔ تو اللہ رب العزت نے انسان کو پیدا کر کے اسے دنیا کے گوشے گوشے میں پہنچایا۔ یہ اللہ کا نظام قدرت ہے سارا۔ اب اسلامی نقطہ نگاہ سے تو اگر دیکھا جائے، مزید اس کو آسان کریں تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرما رہے ہیں کہ بچہ جب سمجھ بوجھ رکھے اس کے بستر کو الگ کرنے کا حکم ہے، یہ اس کی پرائیویسی کو مد نظر رکھتے ہوئے۔ اور کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جس طرح یہ جوائنٹ فیملی سسٹم ہے یہ کوئی اسلامی حکم ہے، جس طرح محترم فرما رہے تھے کہ یہ حکم نہیں ہے، ایک انسان کی اپنی چوائس ہے، اس کی ضرورت ہے، یہ انسانوں نے خود اس کو اپنایا ہوا ہے۔ ورنہ عرب معاشرے کو دیکھا جائے 1400 سال پیچھے اگر ہم چلے جائیں، نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب تشریف لا رہے ہیں اور آپ نے بیک وقت اپنی 9 ازواج کے ساتھ بھی آپ رہے، لیکن 9 کے حجرے الگ تھے، 9 کا کچن الگ تھا، 9 کے معاملات الگ تھے، سب کے دن الگ تھے، سب کے معاملات علیحدہ علیحدہ، بالکل ٹھیک ہے۔ اور اس وقت بھی باقاعدہ یہ اصول ہوتا تھا کہ شادی سے پہلے بندہ جو ہے وہ علیحدہ ہوگا، علیحدہ سیپریٹ رہے گا، تو اس کے نکاح کا اہتمام ہوگا۔ اس معاشرے کا یہ رواج تھا، یہ دستور تھا۔ اور اسلام نے سب سے زیادہ زور جس بات پہ دیا، یہ وہی بات جو ابھی کاشف صاحب نے اپنی بات پہ جس کا اینڈ کیا، کہ یہ دیکھا جاتا ہے کہ ان کا رویہ کیسے ہے، وہ کس انداز میں رہ رہے ہیں، ان کا ایک دوسرے کے ساتھ معاملہ کیا ہے۔ کیونکہ دیکھیں نا، ایک بلڈنگ بنائی ہے کسی نے، اس کے اندر 10 فلیٹ ہیں، تو 10 فیملیاں تو وہاں پر بھی رہ رہی ہیں، لیکن انہیں جوائنٹ نہیں کہا جا رہا، کیونکہ سب اپنے آزاد ہیں، کوئی کب اٹھ رہا ہے، کب آ رہا ہے، کب جا رہا ہے۔ معاملات خراب تب ہوتے ہیں جب ہم اپنی زندگی کو چھوڑ کے کسی کی زندگی میں دخل اندازی شروع کرتے ہیں، جھانکنا شروع کرتے ہیں۔ اب اسلام نے انسان کی جو ذاتی زندگی ہے اس پر اتنا زور دیا کہ ایک شخص عرض کرتے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے، میں آیا آپ کے گھر، تو میں نے سب سے پہلے نا دروازے میں ایک ہول تھا یا کہہ لیں سوراخ تھا، وہاں سے دیکھا کہ اندر کون ہے، کیا ہو رہا ہے۔ آپ نے فرمایا اگر مجھے پتہ لگتا تم دیکھ رہے ہو تو میں تمہاری آنکھ میں کیل داخل کر دیتا، چبو دیتا، کہ کسی کو بھی اس چیز کی اجازت ہی نہیں ہے۔ انسان اپنے گھر کا مالک ہے، اونر ہے، اسے اپنے گھر میں آنے کے آداب اسلام نے سکھائے ہیں۔ قرآن بیان کرتا ہے کہ بغیر اجازت نہیں آنا اندر، کوئی کسی حالت میں، کسی انداز میں، چاہے وہ مالک ہے، کیونکہ گھر میں بہت سے افراد رہتے ہیں، سارے معاملات ہیں، اس کو طریقہ سکھایا جا رہا ہے کہ اگر اجازت نہیں لینی، دروازے کی چابی ہے تو قدم جو ہے زور سے ماریں، کھانسی کریں تاکہ پتہ لگے، مطلع ہوں کوئی آ رہا ہے۔ تو اسلام واحد وہ دین ہے جو انسان کی جلوت کو بھی اور اس کی خلوت کو بھی بیان کرتا ہے اور اسے زندگی گزارنے کے آداب سکھاتا ہے، اور اسلام نے ہی یہ بات بتائی۔ ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں اگر جوائنٹ نہیں رہیں گے نا ہم جدا ہو جائیں گے، سب الگ الگ ہو جائیں گے، حالانکہ ایسا نہیں ہے، یہ ایک سوچ کا صرف فرق ہے۔ ہم اگر الگ الگ رہیں گے تو یقین کریں بہت سارے معاملات میں ہم اکٹھے رہیں گے، متحد رہیں گے، اور یہ جو اگر کوئی ڈیمانڈ کر لے الگ رہنے کی اسے بھی برا سمجھا جاتا ہے، اسے طعن و تشنیع کیا جاتا ہے کہ یہ کیا بات ہوئی، یہ اب الگ رہے گا، تو اس میں کوئی برائی والی بات نہیں ہے۔ اور یہ بالکل ایک سمجھ لیں انسان کی جو فطرتی معاملہ ہے نا اس کا تقاضا یہی ہے۔ ایک گھر میں اگر 5 بہن بھائی ہیں تو سب کا ذہن ایک جیسا نہیں ہے، سب کی سوچ ایک جیسی نہیں ہے، سب کا اٹھنے کا سونے کا انداز ایک جیسا نہیں ہے۔ تو یہ دین نے بھی حق دیا اور یہ انسانیت کا حق ہے، اور اگر کوئی اپنا حق لیتا ہے تو اس کو برا نہیں سمجھا جائے گا۔ ہاں جہاں پہ جہالت کار فرما ہے ہر چیز کے، جس طرح بھی آپ نے بھی یہ بات اپنے انٹرو میں بھی بیان کی، ہر چیز کے جو اسپیکٹس ہوتے ہیں وہ نیگیٹو بھی ہیں، پازیٹیو بھی ہیں، اور وہ مسئلہ اس چیز کا نہیں ہے، مسئلہ ہے کہ ہم اسے استعمال کس طرح کر رہے ہیں، اسے اپلائی کس طرح کر رہے ہیں۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ نے اسوہ حسنہ بنایا، رول ماڈل بنایا، اور اب دیکھیں نا کس طرح آپ نے زندگی بسر کی، صحابہ کرام کی تعلیمات کیا ہیں، ان کو مد نظر رکھا جائے گا تو ہمارے ہاں یہ جو لفظ آتا ہے نا کہ وہ فلاں کیا کہے گا،
فلاں کیا کہے گا. ماں کو اس بات کی فکر ہے کہ اس کی سہیلیاں یا اس کی بہنیں اسے کہیں گی کہ تیرا بیٹا تیرے ہاتھ سے نکل گیا. تو یہ جو اس طرح کے منفی رویے ہوتے ہیں یہ انسان کو بہت ساری مثبت چیزوں سے دور کر دیتے ہیں. ہم نے یہ نہیں دیکھنا کہ کوئی کیا کہے گا, ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ یہ بات حقیقت ہے کہ نہیں, میں مطمئن ہوں کہ نہیں ہوں, اور میں نے کس چیز کو سلیکٹ کیا ہے اور کس وجہ سے ہم اکٹھے رہ رہے ہیں یا کس وجہ سے ہم جدا رہ رہے ہیں. اب کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے ہمارے ہاں, یہ بھی ایک اس کو کہہ لیں کہ منفی چیز ہے کہ اگر جوائنٹ فیملی ہے اور ایک بندہ کما رہا ہے اور اچھا کمانے لگ گیا ہے, باقی سارے اسی پہ ڈیپینڈ کرنے لگ جاتے ہیں. جہاں پر یہ چیز ہے کہ ڈیوائیڈ ہو رہا ہے, ڈسٹریبیوشن ہو رہی ہے, وہاں یہ بھی ہے کہ باقی پھر کاری کچھ نہیں رہے اور وہ بیٹھے ہیں سارے اسی طرح بیٹھے ہیں. اب اسی طرح اگر ایک گھر میں بھی رہنا ہے تو اس کا آسان طریقہ جو اسلامی اصولوں کے مطابق ہوگا اور برا نہیں ہوگا, جس پہ ہرگز قدغن نہیں لگے گی, آپ ایک چھت کے نیچے رہیں لیکن سب کے معاملات سیپریٹ ہونے چاہیے. سیپریٹ کس طرح ہوں گے؟ کمرہ علیحدہ ہو. علیحدہ ہونے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ کوئی بھی کزن جب مرضی جس طرح مرضی آ کے منہ اٹھا کے اندر آ جائے, اجازت لینی چاہیے. واش روم علیحدہ ہوں گے, کچن علیحدہ ہوگا. یہ چیزیں جب سیپریٹ ہوگی تو انسان کی زندگی جو ہے وہ بہتر ہوگی. پھر انسان اپنے لیے جیتا ہے. چونکہ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے, کئی لوگ ایسے ہیں, کئی خواتین کو مسائل ہیں, کئی مردوں کو مسائل ہیں کہ وہ کچھ کہنا چاہتے ہیں وہ کہہ نہیں پا رہے. بالکل ایسے ہی. اچھا کاشف صاحب, آپ سے میرا سوال ہے کہ جو جوائنٹ فیملی سسٹم میں میاں بیوی کے رشتے